नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बाज़ औक़ात हम जब कुर्बानी का जानवर लेके आते हैं तो उसमें कोई ना कोई ऐब, कोई ना कोई नुक्स ऐसा होता है जो हमें ख़रीदते वक़्त पता नहीं लगता। ऐसी सूरत में हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि जो 4 बड़े ऐब हैं जो हदीस में बताए गए हैं कि अगर वो जानवर में हैं तो कुर्बानी जो हमारी जायज़ नहीं है। और अगर कोई ऐसा ऐब जानवर में पैदा हो गया या बीमार हो गया है तो बाद में ख़रीदने के बाद अगर इस तरह का कोई ऐब उसमें पैदा हो गया है तो फिर हम क्या कर सकते हैं, फिर हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें नए सिरे से जानवर को ख़रीदना पड़ेगा या फिर हम उसी जानवर की कुर्बानी दे देंगे? ये हमें गाइड किया इंजीनियर साहब ने हदीस के मुताबिक। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बारे में मज़ीद बात करेंगे। जब आप जानवर खरीद के लाते हैं तो उसका माहौल चेंज होता है, उसकी वजह से बाज़ औक़ात उसका पेट खराब हो जाता है, वक्ती तौर पर खाना पीना छोड़ देता है। उस वजह से लोग समझते हैं कि बस अब इसको हम ज़बाई कर लें, और फिर डॉक्टर्स भी अपनी जान छुड़ाते हैं बजाय दवाई देने। वो कहते हैं नहीं जी नहीं, कोलो इनू, कोई पता नहीं ईद तक कटदा भी है कि नहीं, इसे ज़बा कर लें, कोई पता नहीं ईद तक चलता भी है कि नहीं। ये बिल्कुल गलत अप्रोच है। आप इलाज करें। ये एक नॉर्मल, थोड़ा बहुत बुखार होना जानवर के लिए नॉर्मल है। जाहिर है उसका माहौल चेंज हो रहा है, खाना पीना भी वो छोड़ेगा। अब वहां पे वो खुला जमीनों में फिर रहा था, अब आपने उसको रस्सी के साथ बांध दिया हुआ है, तो वो उस तरह तो नहीं बेचारा आसानी के साथ यहाँ पे घूम फिर सकता। तो इसलिए बीमारी होना या खाना पीना छोड़ देना ये कोई इतना इशू नहीं कि इसकी वजह से आप जानवर को कुर्बान करते हैं। ये बिल्कुल गलत अप्रोच है। इलाज करवाएं। आजकल तो मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि कोई इतना प्रॉब्लम नहीं होगा। मेहरबानी करके खरीदने से पहले इस एतबार से जानवर को जरूर चेक कर लिया करें कि उसके अंदर कोई ऐब ना हो, वरना कुर्बानी नहीं लगेगी। वो वाज़ेह हदीस है, जामिया तिरमिज़ी में, सुनन नबी दाऊद के अंदर, मिशकात के अंदर भी मौजूद है कि नबी इस्लाम ने फरमाया कि 4 खामियां जिस जानवर के अंदर है ना, उसकी कुर्बानी नहीं लगेगी। नंबर 1, लंगड़ा, टांग टूटी हुई। यहां पर भी अक्सर औकात जब वो कोई बड़ा जानवर है, आप उसे ट्रक से उतारते हैं तो वो छलांग मार के उतरे तो एक आध टांग तो उसकी टूट जाती है। फिर वक्ती तौर पे उसे पेन किलर लगा देते हैं उसके घुटने के अंदर, इसलिए वो फील नहीं होता। तो जब भी आप जानवर लेने जाएं तो उसे चला के देखें, तो पेन किलर लगा भी होगा ना, तब भी वो टांग को सही तरीके से यूज नहीं कर सकेगा। वो आपको पता चल जाएगा ये लंगड़ा है। नंबर 1 लंगड़ा। नंबर 2 काना, जिसकी आंख निकली हुई हो। नंबर 3 लागर, यानी ये नहीं है कि उसके ऊपर गोश्त ही कोई नहीं, हड्डियों का ढांचा है। और नंबर 4 जो बीमार जानवर है, इसकी आप कुर्बानी नहीं दे सकते। इसी तरीके से अबू दाऊद के अंदर, जामिया तिरमिज़ी में और मिशकात में भी हदीस मौजूद है। 2 और चीजें नबी इस्लाम ने फरमाई कि जिसका सींग टूटा हुआ है उसकी भी कुर्बानी नहीं होगी, और जिसका कान कटा हुआ है उसकी भी कुर्बानी नहीं होगी। यानी फिजिकली उसके अंदर कोई ऐब नहीं होना चाहिए। जानवर खूबसूरत हो, कोई उसके अंदर अब ये थोड़ा बहुत सींग हल्का सा ऊपर से टूटा हुआ है तो ये कोई इतना इशू नहीं है। यानी डोमिनेंट ना टूटा हुआ हो कि देखने में लगे कि यार ये डोमिनेंट, यानी बाजुकात कान के बिल्कुल एंड के ऊपर को थोड़ा सा कट लग गया होता है या कोई इस तरह का मामला होता है। उस जमाने में तो लोग वो कान काट के बुतों के नाम पे छोड़ते थे ना, इसलिए नबी इस्लाम ने मना किया। आज के जमाने में हम ये देखेंगे इस एतबार से कि कान वाजे तौर पर कटा हुआ ना हो कि उसकी खूबसूरती खत्म हो रही हो, तो फिर आप उस जानवर की कुर्बानी नहीं करेंगे। थोड़ा बहुत कहीं पे वो तो वैसे ही जख्मी हो जाता है, जब कांटों वाली जगह पे वो पत्ते जाके चुनना शुरू कर दें तो वो कान रगड़ खाते हैं, बाजू का थोड़े बहुत जख्मी हो जाते हैं। वो मामला बिल्कुल अलग है। डोमिनेंट नहीं होना चाहिए ऐसा कोई मामला। डोमिनेंट हुआ तो फिर आपकी कुर्बानी नहीं लगेगी। ये सारी एहतियातें आपने करनी है जानवर खरीदते वक्त। अब आप खरीद कर ले आए, बाद में बीमार हो गया, या उसे बच्चे घुमाने के लिए लेके जा रहे थे और वो रस्सी छुड़ा के भागा, कहीं पे ठुक गया। बाज़ औक़ात वो पुल से नीचे भी गिर पड़ते हैं। अब पुल से नीचे गिर पड़ा तो जाहिर है कि वो तो फिर इतना ज्यादा जख्मी होगा कि उसके बचने के चांसेस नहीं है। तो आप फिर उसे कुर्बान कर लें ईद से पहले ही, आपकी कुर्बानी होगी, नया जानवर खरीदने की जरूरत नहीं है।
اس کے ثبوت میں سن کبرا البیہقی کے اندر سیدنا عبداللہ ابن زبیر صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول موجود ہے. وہ ایک جگہ سے گزرے تو انہوں نے ایک اونٹنی دیکھی جو ایک آنکھ سے کانی تھی, تو رک گئے اور انہوں نے فرمایا کہ اگر تو یہ اونٹنی خریدنے سے پہلے کی کانی ہے پھر تو تمہاری قربانی نہیں لگے گی, نیا جانور خریدو. اور اگر یہ اس کے اندر عیب خریدنے کے بعد پیدا ہوا ہے تو پھر تمہاری قربانی درست ہے. یہ بالکل واضح عبداللہ ابن زبیر کی حدیث موقوفاً سنن کبریٰ البیہقی کے اندر, اس کو سپورٹیو المصنف ابن ابی شیبہ میں, مصنف عبد الرزاق کے اندر امام زہری کا فتویٰ بھی موجود ہے سیم اسی طرح کے الفاظ کے ساتھ کہ اگر عیب بعد میں پیدا ہوا ہے تو پھر قربانی درست ہے, اگر وہ پہلے کا تھا تو پھر قربانی درست نہیں ہے. بہرحال یہ عبداللہ ابن زبیر نے ایک کلیئر کٹ بات بتا دی. بس اس میں اب جتنے عیب ہیں, اگر جانور خریدنے کے بعد سینگ ٹوٹا, یا وہ بیمار ہو گیا, یا وہ لنگڑا ہو گیا, یا اسے کوئی زخم آ گیا, تو ان تمام جانوروں کی قربانی درست ہوگی. اور اس میں بھی اگر زیادہ سویر کنڈیشن آ جائے تو آپ قربانی سے پہلے بھی اسے قربان کر سکتے ہیں, اور اس کا مصرف بھی گوشت کا وہی ہوگا جس طرح عام قربانی کا ہے. تو آپ بھلے 2 دن پہلے ہے تو ٹھیک ہے, پھر فریج میں رکھ لیں اور قربانی والے دن بانٹ دیں, کیونکہ اگر پہلے بانٹا لوگ کہیں گے پتہ نہیں بیمار جانور کا گوشت ہی دے گئے, یہ بھی خطرہ لگا رہتا ہے نا. تو پاکستان میں تو آپ جتنا بھونتے ہیں نا گوشت کو, تو عموماً جتنے اس قسم کے وائرسز ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, الا یہ کہ کوئی کریٹیکل وائرس ہو, وہ بھی ڈاکٹرز بتائیں گے جن کی فیلڈ ہے اس حوالے سے کہ کوئی ایسا معاملہ. عموماً جو عام بیماریاں جانوروں کو لگتی ہیں نا, تو وہ جانور جب آپ قربان کرتے ہیں اس کے بعد گوشت جب آپ پکا کے کھا لیتے ہیں تو بیکٹیریاز وائرسز ختم ہو جاتے ہیں, کوئی ایشو اس حوالے سے نہیں رہتا. کیونکہ اس سال تو میں نے کئی ہمارے جاننے والے ہیں جن کے بیل پہلے ہی ذبح ہو گئے ہیں, اسی طریقے سے بکرے ذبح ہو گئے ہیں مختلف قسم کی بیماریوں کی وجہ سے, اور وہ پھر ٹینشن میں ہے کہ نہیں جی اب ہم جانور نیا خریدے ہیں نا. ایون یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جانور آپ نے خریدا اور بھاگ گیا, تب بھی آپ کی قربانی ہوگی, آپ نے تو اللہ کی راہ میں دے دیا نا. وہ سورۃ الحج میں اللہ تعالیٰ کا واضح فتویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تمہاری قربانیوں کا نہ گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ تو دلوں کے تقوی کو دیکھتا ہے. یعنی یہ گوشت اور خون بھی نہیں اللہ کو چاہیے, لیکن اس دن خون بہانا یہ سنت ابراہیمی ہے, وہ آپ نے کرنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ قربانی کے حصے کے پیسے کسی غریب کو دے دیں, نہیں, وہ آپ دیں الگ سے, اور اس کو آپ قربان کر کے غریب کو گوشت دیں, کیونکہ سنت ابراہیمی کو پورا کرنا ہے. یہ شعار اسلام ہے. آج کی ڈیٹ کے اندر ہم لوگ کیا مساجد کے اندر جب نماز پڑھنے جاتے ہیں, خصوصاً یورپ اور امریکہ میں, تو اذان کی آواز سے جاتے ہیں, گھڑی کو دیکھ کے جا رہے ہوتے ہیں. تو اذان کی پریکٹیکل ضرورت اب باقی نہیں رہی, لیکن کسی کی جرت ہے کہ اذان ختم کروا دے؟ نہیں. یہ اسلام کی نشانی ہے, ان کو شعار کہا جاتا ہے, نشانیاں اللہ کی. ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ, صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے. بلکہ سورۃ الحج میں تو اللہ تعالیٰ نے قربانی کے جانوروں کو بھی کہا کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے, جو ہدی کے جانور لے کے جاتے تھے حج کے موقع کے اوپر. تو یہ آپ ختم نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے صحیح بخاری میں آتا ہے کہ رمل سٹارٹ اس طرح ہوا تھا, یعنی احرام کی حالت میں جو طواف کعبہ کیا جاتا ہے عمرے یا حج کے لیے, عام طواف نہیں جو احرام کی حالت میں. یہ آج کل بہت زیادہ جو اس طرح کے ایشوز ہیں جو آج کل فیمس ہیں, کیونکہ قربانی کی عید آ رہی ہے اور لوگوں نے جانور خریدے بھی ہیں, خرید بھی رہے ہیں, اور عید تک لوگ خریدتے رہیں گے. تو یہ وہ ایشوز ہیں, وہ پرابلمز ہیں جو اکثر بیشتر پیش آتے رہتے ہیں. ہمیں حدیث کے مطابق ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے تاکہ ہم صحیح طریقے سے اپنی قربانی جو اللہ کے حضور پیش کر سکیں, اور وہ اللہ پاک قبول و منظور بھی فرمائے. انجینئر صاحب نے ہمیں گائیڈ کیا. یہ وہ ویڈیو جو ہے بہت خاص ہے ان دنوں کے لیے, اور ہر وہ شخص جو قربانی دے رہا ہے
اس کو بھی اس کی معلومات ہونی چاہیے، اور جو قربانی نہیں دے رہا اس کو بھی اس کی معلومات ہونی چاہیے، تاکہ جب بھی اللہ اس کو توفیق دے، اس کو ہمت دے، اس کو اتنا رزق دے کہ وہ قربانی کر سکے، تو اس کو ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے جو اسلام کے مطابق ہے، تاکہ ہم اگر اس قابل ہیں، اللہ پاک نے ہمیں بنایا ہے کہ ہم قربانی کر رہے ہیں، تو وہ ہماری لگے بھی، وہ اللہ پاک قبول بھی عطا فرمائے۔ تو ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ اور یہ بھی ہے کہ بعض اوقات جن کو یہ جو لوگ قربانی کریں ان کو نہیں پتہ اور ہمیں پتہ ہے، تو ہم ان کو جا کر بتا دیں، گائیڈ کریں کہ آپ اس طرح کر لیں۔ حدیث ہمیں کس طرح سے گائیڈ کرتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے۔ السلام علیکم۔